بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام عزیر بلوانی ہے اور میں نے اپنی تعلیم جامعہ دارالعلوم کراچی سے حاصل کی ہے میں دارالسکون کے ساتھ بطور شریعہ ایڈوائزر وابستہ ہوں اور میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ دارالسکون میں زکوٰۃ کی وصولیابی اور خرچ کرنے کا نظام شریعت کے مطابق ہے لہذا جو شخص دارالسکون کو زکوٰۃ دے گا اس کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین